प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। अच्छा राना साहब, ब्रेक से पहले शफ़क़त साहब का अगर मौक़िफ़ आपने सुना हो, अब वो भी ये सवाल उठा रहे हैं कि फ़ॉरेन पॉलिसी के हवाले से अगर आप कह रहे हैं कि ये काम सूबे का नहीं वफाक का है, या बहुत सी ऐसे फ़ैसले हैं दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ कार्रवाइयों के जो कि वफाक ने करने हैं, तो फिर सूबे को क्यों ज़िम्मेदार ठहराया जाता है? और दूसरा एक नुक्ता ये बताइएगा कि मुखालफत अपनी जगह वो एक अलग नैरेटिव या नुक्ता है, दूसरा ये जो सियासी गठजोड़ का लफ्ज़ है, आप समझते हैं कि पीटीआई सिर्फ मुखालफत कर रही है या पीटीआई मुलविस भी है जो गठजोड़ का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जा रहा है? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि जो इन्होंने जितनी बात की कि पीटीआई का कोई फोबिया है, ये अपनी किसी दुनिया में रह रहे हैं। भाई, आपके पास एक सूबा है, उस सूबे के अंदर अगर 70 से 80% दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं, तो हम उस पर बात कर रहे हैं कि हमको ये कोई हमें शौक़ है कि हम आपके बारे में बात करें। अगर आप जो है अफ़गान रेफ्यूजीज़ के हवाले से, अफ़गान रेफ्यूजीज़ मैं फिर कह रहा हूँ कि गलत अल्फाज है, जो इल्लीगल अफ़गान शहरी जो यहाँ बसते हैं, जो दहशतगर्दी में मुलव्वस होते हैं, अगर उनके अखराज की बात है, उसमें आप रोल अदा नहीं कर रहे, तो ये तो नेशनल एक्शन प्लान का हिस्सा है जिसके आप भी सिग्नेटरी हैं। अगर हम इस चीज़ को हाईलाइट कर रहे हैं, तो क्या हमें फोबिया है पीटीआई का, या आप जो है एक नाकामी के साथ जो है वो काम कर रहे हैं? अगर आप कहते हैं कि ऑपरेशन आपने नहीं होने देना, तो भाई सूबे का ये रोल है कि वफाकी लेवल के ऊपर, और आपके अफवाज पाकिस्तान शहीद हो रहे हैं, फ़ौजी शहीद हो रहे हैं, और आपका हमने ऑपरेशन नहीं होने देना, यानी कि वो दहशतगर्दी के वाक़यात करते रहें। तो आप जो है वो इस तरह का बयानिया ले रहे हैं जो ओवरऑल नेशनल इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ है। अगर आप इंडिया जो है वो कह रहा है कि हमारे दुश्मन के दुश्मन हमारे दोस्त हैं, तो आप कहते हैं कि हमें ये तहफ़्फ़ुज़ देंगे, आप उनसे जो है आप शोहदा के जो आपके अफवाज पाकिस्तान के शोहदा हैं, आप उनके जनाजों पे नहीं जाते, वहाँ नहीं आप पहुँचते। तो ये देखें, ये कोई हमें फोबिया नहीं है। आप रोज़ जो बातचीत करते हैं, जो रियासत के ख़िलाफ़ जो बातचीत जाती है, अब आपका एमपीए जो उन्होंने DGSPR ने तकरीर सुनाई, वो एमपीए खड़े होकर कह रहा है कि ये जो दहशतगर्दी है, ये जो हलाकतें हैं, ये मादनियात का मामला है जी। तो मुझे तो उसके बारे में फिर जवाब देना कि क्या इनका ये स्टांस है पीटीआई का, या फिर उसको कंडेम करें कि जो इस एमपीए ने बात की वो गलत की। तो ये फोबिया की बात नहीं है। ये किसी को कोई शौक नहीं है कि पीटीआई करे। भाई, एक दुनिया रोज लोग जो शहीद हो रहे हैं, जो लहू बह रहा है, उसके ऊपर आप वफाक के साथ नहीं चल रहे, आप अफवाज पाकिस्तान के साथ नहीं चल रहे। आपका जो CM KPK है, उसका बयानिया मुख्तलिफ है, उसका बयानिया जो हमारा एजेंडा है उसके खिलाफ जा रहा है। तो शफ़क़त साहब, ये जो राना साहब बात कर रहे हैं, जो आपके MPA का बयान उन्होंने कोट किया है, आप समझते हैं कि पीटीआई उस बयान के साथ खड़ी है, या आप उसकी तरदीद या मुज़म्मत करते हैं? जी, मुझे क्योंकि मैंने बयान नहीं सुना हुआ इस वक्त, मैं अब क्या आपको तरदीद या उसकी तस्दीक करूं? या तो मुझे कोई बयान मैंने सुना हुआ होता तो मैं उसके बारे में ज़रूर कहता कि ये बयान है एग्जैक्टली। बाकी जहाँ तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर इमरान खान साहब ने हमेशा ही कहा है कि ये मुल्क भी मेरा है और ये फ़ौज भी मेरी है। हमें भी इतनी तकलीफ़ होती है जब हमारा कोई जवान या ऑफिसर शहीद होता है, जितना बाकी लोगों को होती है। और कतन ऐसी कोई बात नहीं है कि हम शुहदा खुदा न खास्ता के ख़िलाफ़ हैं। हम तो बड़ी कदर करते हैं मुल्क के जो भी शहीद हैं, और जितने लोग शहीद हो रहे हैं, और चाहते भी नहीं है कि लोग शहीद हों। दहशतगर्दों को तो एक दफ़ा नहीं 100 दफ़ा मारना चाहिए, और चुन चुन के मारना चाहिए। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो बिल्कुल इस बारे में कोई उनको स्पेयर नहीं करती। और जो इनको वापस लाया गया 2022 के जाके कहीं सितंबर में, जून जुलाई में हमारे जो चेंज हुआ जी, उसके बाद, तो उसके भी बड़े खिलाफ हैं हम कि उनको क्यों। हमारी कैबिनेट ने तो रिजेक्ट कर दिया था। बाजवा साहब ने कहा था उस वक्त के जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे और बाकी लोगों ने, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शदीद मुखालफत की थी कि ये लोग वापस नहीं आने चाहिए, और वो फिर वापस आए हमारे रिजीम चेंज के बाद। इस बात को भी जरा मद्देनजर रखना चाहिए। अच्छा राना साहब, अब ये जितना आज हमने DGI ये भी पूछ लीजिएगा राना साहब से कि ये लोग क्या रिजीम चेंज के बाद वापस आए हैं या पहले वापस आए? ठीक है सर, एक तो ये एक पीटीआई का मौक़िफ़ रहा है कि जो TTP के लोग आए थे उनको वो नहीं लाए, बल्कि उनकी हुकूमत ख़त्म होने के बाद वो लोग वापस आए थे। एक तो ये बता दीजिएगा। दूसरा, आप समझते हैं कि अगर पीटीआई का यही मौक़िफ़ रहता है जो आप बयान कर रहे हैं, तो गवर्नर रूल की तरफ फिर जाने का एक ऑप्शन मौजूद है जो इस्तेमाल हो सकता है? देखिए, इसमें तो कोई शक नहीं होना चाहिए कि ये ऑप्शन इस्तेमाल हो सकता है।
کیونکہ ہم نے دہشت گردی کے خلاف جو آپریشن کرنے ہیں، جو ہم نے اس ملک اور اس ریاست کے اندر جو ہے امن لے کے آنا ہے، اگر اس کے اندر کوئی حکومت جو ہے وہ رکاوٹ بنے گی یا اس کے برعکس جو ہے وہ چلے گی، تو یہ آپشن آئینی آپشن ہے، اس کو اپنایا جا سکتا ہے، اس میں کوئی کنفیوژن نہیں ہونی چاہیے۔ تو یہی تو دیکھیں، آپ کو آج بتایا گیا کہ بلوچستان کا جو چیف منسٹر ہے وہاں بھی دہشت گردی ہو رہی ہے، کیا وہاں وہ تعاون نہیں کر رہے؟ کیا وہ ریاست اور افواج پاکستان کی جو کاوش ہے اس کے برعکس چل رہے ہیں، اس کے برعکس بیانیاں بنا رہے ہیں، یا وہ اس کے اندر اپنا جو ہے جتنا ہو سکتا ہے وہ سپورٹیو رول ادا کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، دیکھیں ایک لمیٹڈ رول ہے افواج پاکستان کا، جو میجورٹی رول ہے وہ صوبوں کا ہے۔ اگر آپ نے لا اینڈ آرڈر کو امپروو کرنا ہے تو آپ کی پولیس کو آپ کو اکوپ کرنا ہے، آپ نے اس کو اسٹرینتھن کرنا ہے۔ وہاں جو ہے یہ بہانہ بنا دیتے ہیں جی ہمیں حق نہیں مل رہا، فلانا نہیں مل رہا، جو کہ سارا وہ بھی ایک پروپیگنڈا ہے۔ جہاں ذمہ داری ہے وہ پوری نہیں کرتے، وہاں یہ پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ جہاں ریاست اپنی کاوش کر رہی ہے اس کے برعکس بیانیاں بنا دیتے ہیں۔ تو اس کو ٹالریٹ نہیں کیا جائے گا۔ صحیح، یہ تو انہوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے یکجہتی کے ساتھ دہشت گردی کا مقابلہ کرنا ہے یا انہوں نے اپنی عمارت کھڑی کرنی ہے اور انہوں نے اس کی بیس پہ سیاست کرنی ہے اور تقسیم کرنا ہے اس ملک کو۔ سر لیکن وہ تو کہہ رہے ہیں نا کہ یہ لوگ آپ لوگ واپس لائے تھے، جب پی ڈی ایم کی حکومت آئی تھی تو اس وقت ان کے فیصلے تھے نا، اور وہ ایک رول اوور امپیکٹ ہوتا ہے، اور جب یہ اس کو پورا سپورٹ کیا اور پش کیا اور اس وقت جو ہے اچھا یہ تو ایک سارا جو حکومت۔ ٹھیک ہے شفقت صاحب، میں آپ کی طرف آتا ہوں، لیکن سر اگر ان کا فیصلہ تھا بھی تو آپ نے کیا وہ فیصلہ ساتھ لے کر چلے تھے آپ؟ دیکھیں تب ان کی جو حکومت ہے، اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ ہے، جو بھی جنہوں نے بھی فیصلہ کیا وہ انہوں نے امپلیمنٹ کیا۔ ٹھیک ہے، تو بعد میں تو یہ ہم تو اس کے جو ہیں وہ بالکل ہم تو یہی کہتے تھے کہ آئین کے مطابق جو ہے بات چیت ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے، اگر کوئی قاتل ہے جس نے دہشت گردی کی ہے اس کے ساتھ آپ کو معاہدہ تو نہیں کرنا چاہیے۔ صحیح، ٹھیک ہے شفقت صاحب، اب موقف آپ نے سنا، لیکن ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی ضرور کہا ہے کہ جو گورنر رول کا ایک آپشن ہے وہ آئینی آپشن ہے، اگر ضرورت پڑی تو وہ استعمال ہو سکتا ہے۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ صوبائی حکومت تھریٹ فیل کر رہی ہے یا آپ کو خدشہ ہے کہ حکومت اس طرف بھی جا سکتی ہے؟ دیکھیں انہوں نے کیا جانا ہے، جنہوں نے جانا ہے وہ جہاں ان کی مرضی ہے چلے جاتے ہیں اور وہاں پہ بھی چلے جائیں گے۔ ان بیچاروں نے کیا کرنا ہے یا پہلے یہ کیا کر رہے ہیں، وہ بے شک چلے جائیں، ہمیں کوئی اس کی پرواہ بھی نہیں ہے، جب مرضی گورنر رول لگانا چاہیں۔ لیکن جو ریکارڈ کی باتیں ہیں وہ درست ریکارڈ پہ ہونی چاہیے کہ کون لے کے آیا، کس نے بسایا اور کس نے مخالفت کی۔ سب سے زیادہ پاکستان تحریک انصاف نے مخالفت کی تھی، اور یہ فیب 2022 میں ریجیکٹ ہو گئی تھی سمری، اور باجوہ صاحب کی کوششوں کے باوجود ہماری حکومت نے اس کو اپروو نہیں کیا تھا۔ اور پھر جب پی ڈی ایم لیکن یہ جو اب جب پی ڈی ایم 1 کی حکومت آئی تو پھر ان کو لا کر ادھر بسا دیا گیا اور ملک میں ایک نئی دہشت گردی کی لہر شروع کروا دی گئی۔ نہیں لیکن سر مذاکرات تو آپ کی جب حکومت تھی تو اس وقت مذاکرات تو ہوئے تھے نا، آپ کے لوگ بھی گئے تھے، ایک ڈیلیگیشن بھی گیا تھا، بیرسٹر سیف صاحب ان مذاکرات کا حصہ تھے۔ بالکل پی ٹی آئی کے دور میں ہوا، 2018 سے 22 میں ہوا، یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ جی مذاکرات کرنا ایک سم تھنگ ایلس، لیکن واپسی کا جو معاملہ تھا اس پہ ہماری کیپٹن واپسی آپ کے ٹائم میں ہوا ہے بھائی، 2018 سے 2022 کے درمیان میں ہوا ہے۔ 2021 میں آپ نے ان سے بات چیت شروع کی اور 2022 کے بعد آپ نے ان کو بسانا شروع کر دیا واپس 2021-22 کے اندر۔ میں 2022 کے بعد 21-22 کے اندر جو ہے وہ واپسی ہوئی ہے، میں 2022 کے بعد، اور 2023 میں عمران خان نے اس چیز کا دفاع کیا کہ میں نے یہ ٹھیک کام کیا ہے۔ ان کی اپنی سٹیٹمنٹ ہے خان صاحب کی۔ اچھا ٹھیک ہے، دوسرا شفقت صاحب وہ یہ آپ نکال کے ضرور سنائیں ان کو سٹیٹمنٹ، اور پبلک کو بھی سنائیں کہ انہوں نے دفاع کیا تھا اس چیز کا۔ اچھا شفقت صاحب، دوسرا جو مذاکرات کے حوالے ٹھیک ہے سر، پوائنٹ آ گیا، بھی میں پڑھ دیتا ہوں کہ either eliminate 30 to 40,000 returning tribal fighter families or negotiate amnesty and resettlement if they laid down arms and accept Pakistan's constitution۔ یہ ان کی سٹیٹمنٹ ہے خان صاحب کی، تو انہوں نے اس چیز کو کہا کہ ہاں میری بات سنیں، آپ لے کے آئے، میں 2022 میں ہم جا چکے تھے، بس اتنی بات ریکارڈ نہیں ہے۔ 2022 میں ہم نے ابینڈن کی بات چیت، ہمارے دور میں بات چیت ختم ہو گئی، ہم نے ٹی ٹی پی کے ساتھ بات چیت کو ختم کیا، ہماری حکومت نے آ کے انہوں نے معاہدہ کیا، انہوں نے ری سیٹل کیا، ہم نے اس معاہدے کو ختم کیا، بات چیت کو ختم کیا۔ یہ میں آن ریکارڈ بات لانا چاہ رہا ہوں۔ آپ سمجھتے ہیں کہ جو مذاکرات پی ٹی آئی نے کیے تھے ان کی واپسی ان مذاکرات کے نتیجے میں ہوئی ہے؟
کیا چیز؟ جو مذاکرات ان کی پاکستان آمد ہوئی ہے، ان کو جو لایا گیا وہ آپ اور وہ سمجھتے پی ہیں کہ ٹی آئی کے دور میں لایا گیا اور ہم نے بات چیت کو ابینڈن کیا، ان کے ساتھ بات چیت ہمارا جب دور آیا تو ہم نے ٹی ٹی پی کے ساتھ سارے تعلقات. اچھا ناظرین، یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں.